बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, मैं इमरान नकवी, लेक्चरर गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज कोट सुल्तान आपसे मुखातिब हूँ। आज ये दूसरा लेक्चर है। पिछले लेक्चर में हमने कौमी आमदनी की तारीफ़ और उसके मफ़हूम पर कुछ बात की थी, जबकि आज हम कौमी आमदनी के मुख्तलिफ़ तसव्वुरात पर बात करेंगे। टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपकी याद दहानी के लिए कौमी आमदनी की तारीफ़ एक दफ़ा फिर दोहरा देता हूँ ताकि आप उसको रिकॉल कर सकें। कौमी आमदनी से मुराद ऐसी अशिया व ख़िदमात के बहाव की मालियत ली जाती है जो किसी मुल्क में एक साल के अरसे में पैदा की गई हों, बशर्त ये कि इसमें सरमाए की फ़रसूदगी का अलाउंस और बिलवास्ता टैक्स मिन्हा कर दिए जाएँ। तो ये थी कौमी आमदनी की तारीफ़। अब हम कौमी आमदनी के मुख्तलिफ़ तसव्वुरात पर बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ख़ाम कौमी पैदावार यानी ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट की। इसे मुरक्कब कौमी पैदावार भी कहते हैं। ख़ाम कौमी पैदावार से मुराद अशिया व ख़िदमात का मजमुआ है जो किसी मुल्क के लोग एक साल के दौरान पैदा करते हैं। यानी ख़ाम कौमी पैदावार में एक साल में पैदा होने वाली किसी मुल्क की तमाम ज़रई पैदावार, तमाम सनती और मादनी पैदावार और इसी तरह मईशत के दीगर तमाम शोबों से हासिल होने वाली पैदावार शामिल होती है। इसी तरह ख़ाम कौमी पैदावार में ख़िदमात भी शामिल होती हैं जो एक साल के अरसे में मुल्क में पैदा की जाएं। इन ख़िदमात में जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि इनफरादी ख़िदमात भी शामिल होती हैं, जैसे कि डॉक्टर्स, असातिज़ा, वकील और सरकारी ऑफिसर्स अपनी ख़िदमात फ़राहम करते हैं। और इसी तरह बहुत से इदारे ऐसे होते हैं जो सारफ़ीन को अपनी ख़िदमात फ़राहम करते हैं मुआवज़ों के एवज़। तो उन इदारों की ख़िदमात जैसे कि बीमा कंपनीज़ होती हैं, बैंक्स हैं, ज़राए मवासलात हैं, इन तमाम इदारों से हासिल होने वाली आमदनी या इन इदारों का मुनाफ़ा भी कह सकते हैं। तो इन तमाम इदारों से हासिल होने वाली आमदनी या इनका मुनाफ़ा ये भी ख़ाम कौमी पैदावार में शामिल होता है। स्टूडेंट्स, जब हम ख़ाम कौमी पैदावार या मुरक्कब कौमी पैदावार की पैमाइश करते हैं तो उसमें हमें कुछ एहतियातें करनी पड़ती हैं, जिनमें से सबसे अहम चीज़ ये है कि जब आप किसी मुल्क की एक साल की ख़ाम कौमी पैदावार का मजमुआ मालूम करना चाहें तो सिर्फ़ और सिर्फ उसी साल के दौरान जो अशिया व ख़िदमात पैदा हुई हैं आपने सिर्फ़ उनका मजमुआ लेना होता है। अगर साबका सालों की, पिछले सालों की कोई अशिया व ख़िदमात अशिया जैसे कि स्टॉक में पड़ी होती हैं तो वो अगर बची हुई पड़ी हों तो उनको उस साल की ख़ाम कौमी पैदावार में शामिल नहीं किया जाता। इसके अलावा कुछ और एहतियातें भी होती हैं, वो हम तफसीलन बाद में पढ़ेंगे। तो ख़ाम कौमी पैदावार से क्या मुराद है कि अशिया व ख़िदमात का वो मजमुआ जो किसी मुल्क के लोग एक साल के दौरान पैदा करते हैं। ख़ाम कौमी पैदावार के बाद अब हम बात करते हैं खालिस कौमी पैदावार की। स्टूडेंट्स, अगर ख़ाम कौमी पैदावार में से सरमाए की शिकस्त व रीख्त या अमले फ़रसूदगी के अखराजात निकाल दिए जाएँ तो बाकी खालिस कौमी पैदावार रह जाती है। जबकि शिकस्त व रीख्त के अखराजात से क्या मुराद है? शिकस्त व रीख्त के अखराजात से मुराद वो अखराजात हैं जो कि मशीनों और आलात सरमाया की तोड़ फोड़ के सिलसिले में बर्दाश्त करने पड़ते हैं। ये अखराजात कौमी पैदावार में यानी ख़ाम कौमी पैदावार में तो शामिल होते हैं, लेकिन खालिस कौमी पैदावार में इनको शामिल नहीं किया जाता। मिसाल के तौर पे अगर एक काश्तकार एक ट्रैक्टर लेता है, फ़र्ज़ करें कि उसकी कीमत 6 लाख रुपए है और उसकी गारंटी 20 साल है, यानी कि 20 साल के बाद वो ट्रैक्टर बेकार हो जाएगा। तो अगर काश्तकार उस ट्रैक्टर की आमदनी में से हर साल 30,000 रुपये शिकस्त व रीख्त के अलाउंस के तौर पर अलहदा रखता रहे तो 20 साल के बाद जब वो ट्रैक्टर बेकार हो जाएगा तो काश्तकार के पास इतने पैसे होंगे कि वो इन पैसों से नया ट्रैक्टर ख़रीद सके। और इसी को हम मसारिफ़ बदलकारी या रिप्लेसमेंट कॉस्ट भी कहते हैं। तो स्टूडेंट्स, कौमी आमदनी के तसव्वुरात में शिकस्त व रीख्त के अखराजात काफ़ी अहम है, क्योंकि अगर शिकस्त व रीख्त के अखराजात अलग से निकालते रहें तो इससे सरमाया अपनी असल हालत में मौजूद रहता है
اور اس کو آمدنی سمجھ کر استعمال نہیں کیا جاتا۔ تو اب خالص قومی پیداوار کا کیا مطلب ہوا کہ اگر خام قومی پیداوار میں سے سرمایہ کی شکست و ریخت کو ہم نکال دیں تو باقی خالص قومی پیداوار رہ جائے گی۔ اب ہم بات کرتے ہیں خام ملکی پیداوار کی۔ خام ملکی پیداوار سے مراد کسی ملک کے صرف اور صرف اندرونی ذرائع سے حاصل ہونے والی اشیاء و خدمات کی وہ مقدار لی جاتی ہے جو کہ ایک سال کے عرصہ میں پیدا کی گئی ہو، یعنی اس میں ہم بیرونی ذرائع سے حاصل کردہ آمدنی شامل نہیں کریں گے اور نہ ہی ہم اس میں وہ رقم شامل کریں گے جو اس ملک کے رہنے والے لوگ دوسرے ملک سے کما کر بھیجتے ہیں۔ تو خام ملکی پیداوار کیا ہوگی کہ خام قومی پیداوار میں سے اگر ہم بیرونی ذرائع سے حاصل کردہ آمدنی کو نکال دیں تو باقی خام ملکی پیداوار رہ جائے گی۔ میں ایک دفعہ پھر دہرا دوں کہ خام ملکی پیداوار میں صرف اور صرف ملک کے اندرونی ذرائع سے حاصل شدہ اشیاء و خدمات کا مجموعہ لیا جائے گا اور خام ملکی پیداوار میں بیرونی ذرائع سے حاصل کردہ آمدنی شامل نہیں کی جائے گی۔ اب ہم بات کرتے ہیں قومی آمدنی کی۔ میں نے جیسا کہ آپ کو پہلے بتایا کہ اگر خام قومی پیداوار میں سے فرسودگی کا الاؤنس نکال دیا جائے تو باقی خالص قومی پیداوار رہ جاتی ہے، اور اسی خالص قومی پیداوار میں تمام بالواسطہ ٹیکسز یعنی کسٹم ڈیوٹی، ایکسائز ڈیوٹی، سیلز ٹیکس وغیرہ شامل ہوتے ہیں۔ تو اگر اس خالص قومی پیداوار میں سے یہ تمام بالواسطہ ٹیکسز نکال دیے جائیں اور آنا یعنی سبسڈی اس میں جمع کر لی جائے تو ہمیں خالص قومی آمدنی حاصل ہوتی ہے۔ اب یہ ہم خالص قومی پیداوار میں سے ٹیکسز کو کیوں نکالتے ہیں اور سبسڈی کو کیوں جمع کرتے ہیں قومی آمدنی معلوم کرنے کے لیے، تو اس کی وضاحت کے لیے میں آپ کو قومی آمدنی کی ایک اور تعریف بتاتا چلوں کہ قومی آمدنی سے مراد کسی ملک کے تمام عاملین پیدائش کے معاوضوں کا مجموعہ ہوتا ہے، یعنی کسی ملک کے تمام عاملین پیدائش اپنی خدمات کے عوض جو معاوضہ حاصل کرتے ہیں اس معاوضے کے مجموعے کو ہم قومی آمدنی کہتے ہیں۔ قومی آمدنی کی اس تعریف کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ ایک ایگزامپل پر غور کریں۔ فرض کریں کہ ایک اکانومی کی خالص قومی پیداوار ایک کمپیوٹر ہے جس کی قیمت فرض کیا 10,000 روپے ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ اس کمپیوٹر کو بنانے والے تمام عاملین پیدائش کے معاوضے جو ہیں وہ 10,000 روپے کے برابر ہیں۔ اب اگر حکومت اس کمپیوٹر پر 1,000 روپے ٹیکس لگا دیتی ہے، سیلز ٹیکس فرض کریں لگا دیتی ہے، تو اب اس کمپیوٹر کی قیمت 11,000 روپے ہو جائے گی، یعنی صارف کو یہ کمپیوٹر 11,000 روپے میں ملے گا۔ لیکن اس کمپیوٹر کو بنانے والے عاملین پیدائش کو جو معاوضے ملے ہیں وہ 10,000 روپے کے برابر ہیں۔ تو اب ہمیں قومی آمدنی کی صحیح پیمائش کرنے کے لیے اس کمپیوٹر کی مارکیٹ پرائس یعنی 11,000 روپے میں سے 1,000 روپے ٹیکس کے مائنس کرنے پڑیں گے، تب ہمارے پاس قومی آمدنی کی صحیح پیمائش آئے گی۔ اب ہم بات کرتے ہیں سبسڈی کی۔ میں نے آپ کو بتایا کہ خالص قومی پیداوار میں سے بالواسطہ ٹیکس نکال دیے جائیں اور اس میں سبسڈی کو جمع کر دیا جائے تو قومی آمدنی بنتی ہے۔ اب سبسڈی ہم جمع کیوں کرتے ہیں، اس کو جاننے کے لیے پہلے آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ سبسڈی کیا چیز ہوتی ہے۔ اسٹوڈنٹس، سبسڈی کا مطلب یہ ہے کہ جب حکومت یہ چاہے کہ وہ کسی خاص چیز کو صارف تک کم قیمت میں پہنچانا چاہے تو وہ اس چیز کو تیار کرنے والے اس چیز کے مینوفیکچرر کو سبسڈی دیتی ہے، اپنی طرف سے پے کرتی ہے، تو اس سے وہ چیز صارف تک کم قیمت میں پہنچتی ہے، جبکہ اس چیز کو تیار کرنے والے جو عاملین پیدائش ہیں وہ اپنا پورا معاوضہ وصول کر لیتے ہیں۔ اس کو میں مثال سے سمجھاتا ہوں۔ فرض کریں کہ یہی کمپیوٹر جو 10,000 روپے میں تیار ہوا، جس میں نے پچھلے اگزامپل میں آپ کو بتایا تھا کہ حکومت نے اس پر 1,000 روپے ٹیکس لگایا۔ اب میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ یہ کمپیوٹر مارکیٹ میں صارفین کو 9,000 روپے میں میسر ہو، تو حکومت کیا کرے گی کہ وہ 1,000 روپے سبسڈی کے طور پر اس کمپیوٹر کے بنانے والے عاملین پیدائش کو اپنی طرف سے ادا کر دے گی۔
اور صارفین تک یہ کمپیوٹر 9,000 روپے میں پہنچ جائے گا۔ اب جب ہم کمپیوٹر کی قیمت سے خالص قومی پیداوار یہ خالص قومی پیداوار ہے، اور اس سے ہم جب قومی آمدنی معلوم کرنا چاہیں گے تو وہ ہمارے پاس 9,000 روپے آئے گی، لیکن اس کمپیوٹر کو بنانے والے جو عاملین ہیں وہ معاوضہ 10,000 روپے کے برابر وصول کر چکے ہیں۔ تو لہٰذا جب ہم صحیح قومی آمدنی معلوم کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اس 9,000 روپے میں سبسڈی کا 1,000 روپے بھی جمع کرنا پڑے گا، تب ہی ہمارے پاس قومی آمدنی کی صحیح پیمائش سامنے آئے گی۔ تو اب دوبارہ میں بات کو دہراتا ہوں کہ خالص قومی پیداوار میں سے ٹیکسز کو، یعنی جو انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں، سیلز ٹیکس ہے، کسٹم ڈیوٹی ہے، ایکسائز ڈیوٹی ہے، ان ٹیکسز کو ہم مائنس کر دیں اور سبسڈی کو اس میں ہم ایڈ کر دیں تو ہمارے پاس قومی آمدنی بچتی ہے۔ اور یہ قومی آمدنی کیا ہوتی ہے؟ آسان لفظوں میں دوبارہ بتا دوں کہ یہ تمام عاملین پیدائش کے معاوضوں کا مجموعہ ہوتی ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، آج ہم نے قومی آمدنی کے 4 اہم تصورات پر بات کی، اور اگلے لیکچر میں ہم مزید تصورات پر بات کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس لیکچر کو غور سے سنیں گے اور اسے یاد کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔